أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. موضوع گفتگو قيام عاشوراء. اس موضوع کو مختلف دروس کی شکل میں، اس کے ہر حصے کو مختلف درس کی شکل میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے. سب سے پہلا یہ ہے کیوں ہم عاشوراء کے بارے میں گفتگو کرتے، اس کے اہمیت کے حوالے سے یہ عرض ہے کہ قیام امام حسین عاشور کے دن اتنا اہم مسئلہ ہے کہ اس پر حضرت آدم نے، حضرت نوح نے، حضرت موسیٰ نے، حضرت عیسیٰ نے، حضرت یحییٰ نے، پیغمبر خدا نے، علی مرتضیٰ نے، جناب سیدہ نے، جناب امام حسن مجتبیٰ نے واقعہ پیش آنے سے پہلے گریہ کیا ہے، اس کے اہمیت سے انسانیت کو آگاہ کیا ہے. اس لحاظ سے اتنے اہم مسئلہ ہے کہ آدم سے خاتم تک، خاتم انبیاء سے خاتم اوصیاء امام زمانہ تک اس غم میں شریک ہے. یہ پتہ چلتا ہے اس سے کہ قیام کربلا، قیام عاشوراء کتنے اہم مسئلہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ زیارتوں میں آپ پڑھتے ہیں کہ امام کی زیارت کرنا ہے تو امام کے حق کی معرفت کے ساتھ زیارت کرو. تو قیام عاشوراء کا جاننا بہت ضروری ہے معرفت امام کے سلسلے میں. اسی طرح سے قیام کربلا نے، حسین نے عظیم ترین قربانی پیش کی، جو کچھ حسین کے پاس تھا راہ خدا میں حسین نے دے دیا. تو ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ اس عظیم قیام کے اہداف اور مقاصد سے آگاہ ہو جائے. اسی طرح سے حسین نے جو عاشوراء کے ذریعے اقدام کیا ہے، ایک صراط مستقیم کی نشاندہی کی ہے، اس صراط مستقیم پر ہم چل پڑے. آپ زیارت عاشوراء میں پڑھتے ہیں السلام علیک وارث آدم، اے حسین آپ وارث آدم ہیں، وارث نوح ہے، وارث ابراہیم ہے، وارث اسماعیل ہے، وارث پیغمبر خدا ہے. تو قیام کربلا اور استیارت میں اشارہ ہی اس مطلب کی طرف، حسین کے ذریعے سارے انبیاء کے موارث محفوظ رہے. تو اگر آپ تمام انبیاء کی زحمتوں کو ضائع ہونے سے بچانا چاہے تو قیام عاشوراء کے ذریعے ہی بچا سکتے. اصل میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو خلق کیا ہے ایک مقصد کے لیے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو خلق فرمایا ایک مقصد کے لیے، اور اس مقصد کو بتانے کے لیے انبیاء کو بھیجا ہے، اس مقصد تک پہنچانے کے لیے انبیاء کو بھیجا ہے، اس مقصد تک جانے والوں کی رہبری اور رہنمائی کے لیے انبیاء کو بھیجا ہے. بس خدا نے جب انسان کو خلق کیا ہے، انسان کو اس لیے خلق کیا ہے تاکہ عبودیت کے اعلیٰ درجہ تک پہنچ سکے، انسان کامل بن سکے، مسجود ملائک بن سکے، مظہر صفات خدا بن سکے، اشرف مخلوقات بن سکے، اور اس منزل مقصود تک پہنچنے والا جنتی ہی ہوتا ہے. جنت ایسا موجود کہ وجود کے اندر بھی جنت ہے. جہاں ایسا مخلوق پہنچتا ہے وہ جگہ بھی جنت ہو جاتی ہے. اور خدا نے انسان کو جنت کے لیے خلق فرمایا ہے. پیغمبر فرماتے خلقتم للجنہ. اسی لیے مقصد خلقت تک پہنچانے کے لیے انبیاء کو بھیجا، تمہارے خلقت کا مقصد یہ ہے، اس مقصد تک پہنچنے کے صراط مستقیم یہ ہے، بتانے کے لیے ایک، بتانے کے بعد اس پر چلانے کے لیے دو، اور خود اسوہ حسنہ بن کر کاروان اہل حق کی قیادت کرے تین.
انبیاء کو بھیجا، خدا نے 124,000 نبی بھیجا تاکہ انسانوں کو بتائے کہ خدا کی خوشنودی کس میں ہے، انسان انسانیت کے اعلیٰ درجات تک کس طرح سے پہنچ سکتا ہے، اور انسان جنتی کس طرح سے بن سکتا ہے، اسی کو بتانے کے لیے اور اسی پر چلانے کے لیے۔ کیونکہ انسان کے اندر دو پہلو ہے، ایک مادی پہلو، ایک روحانی پہلو، ایک حیوانیت، ایک ملکوتیت۔ حیوانیت اور مادی پہلو اس کو خواہشات نفسانی کی طرف، اس کو گناہوں کی طرف دعوت دیتے ہیں، اس کے ملکوتی پہلو اس کو خدا کی طرف، انسانیت کی طرف، اقدار کی طرف، کمال کی طرف، عظمتوں کی طرف دعوت دیتے ہیں۔ تو ایسا لگتا ہے کہ انسان کے وجود کے اندر دو قسم کی خواہشات ہیں، دونوں کے درمیان ٹکراؤ ہے۔ ایک قسم کی خواہشات انسان کو حیوان کی طرح اور حیوان سے پستر کرنے کی کوشش کرتی ہے، کل انعام بل ہم اول سبیلا۔ ایک قسم کی خواہشات انسان کو اشرف مخلوقات بناتا ہے۔ ان دونوں میں جنگ ہے، اسی لیے انسان کے بارے میں فرمایا جہاد اکبر میں مصروف ہے انسان۔ انسان مسلسل جہاد اکبر میں مصروف ہے، اس کے اندر حیوانیت کی خواہشات، شیطانی خواہشات ہمیشہ برسر پیکار ہے اس کے انسانی خواہشات کے ساتھ۔ اب اس کو بتانے کے لیے اور انسانی خواہشات کے تابع، اگر یہ حیوانی خواہشات انسانی خواہشات کے تابع بن جائے، یہ حیوانی خواہشات بہترین سواری ہے انسان کو خدا تک پہنچانے کے لیے۔ انسان کے ہاتھ پاؤں، کھانا پینا، حکومت، یہ ساری چیزیں اگر انسان کی انسانیت کی خدمت میں آ جائے تو انسان کو خدا تک پہنچانے کے لیے کارآمد ہے۔ لیکن اگر یہ چیزیں خود ہدف بن جائے، حکومت خود ہدف بن جائے، کھانا پینا خود ہدف بن جائے، شہوت خود ہدف بن جائے، اقرب پروری خود ہدف بن جائے، شہرت پسندی خود ہدف اور مقصد بن جائے، تو پھر اس وقت یہ انسان نہ صرف خدا سے دور ہوتا ہے، انسانیت کا قاتل بنتا ہے، دنیائے انسانیت کے تاریخ کے بدترین صفحات کو، ظالم ترین صفحات کو ان لوگوں نے لکھا ہے جنہوں نے انسان کی حیوانی خواہشات کو لبیک کہا ہے اور الہی خواہشات کو لبیک نہیں کہا۔ تو خدا نے انبیاء کو بھیجا، ایک یہ ہے کہ اس کو بتائے کہ خدا نے تم کو کس مقصد کے لیے خلق کیا ہے، اس مقصد تک پہنچنے کا ذریعہ کیا ہے، اور اس مقصد تک پہنچنے کے لیے نمونے عمل خود انبیاء اور ائمہ ہے، اور اس مقصد تک پہنچنے کے لیے علم، عقل، صلاحیت خدا نے دیا ہے تاکہ آپ اپنی صلاحیتوں کو اس مقصد تک پہنچنے کے لیے استفادہ کریں۔ تو اسی لیے خدا نے 124,000 انبیاء بھیجا۔ ان انبیاء کے درمیان 5 نبی صاحب شریعت تھے، دین ایک ہے اسلام، فلا تموتن الا وانتم مسلمون، حضرت یعقوب اپنی اولاد سے فرماتے ہیں تم مرنا ہے، تم مسلمان ہو کر مرنا ہے، اسلام پر مرنا ہے، وانا اول المسلمین، میں سب سے پہلا مسلمان ہوں، پہلا نمبر کا مسلمان ہوں۔ سارے انبیاء پہلا نمبر کے مسلمان تھے اور انبیاء کے ماننے والے بھی مسلمان تھے، پس دین اسلام ہے، ایک ہے آدم سے لے کر خاتم تک، خاتم سے لے کر قیامت تک، لیکن شریعتیں 5 تھیں۔ وَلَقَدْ شَرَعْنَا لَكُمْ فِي الدِّينِ مِنَ الدِّينِ مَا وَصَّيْنَا بِهِ نُوحًا وَالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ وَمَا وَصَّيْنَا بِهِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى۔ فرماتے ہیں ہم نے آپ کے لیے 5 شریعتیں نازل کی ہیں، حضرت نوح کی شریعت، پیغمبر خدا کی شریعت، حضرت ابراہیم کی شریعت، حضرت موسیٰ کی شریعت، حضرت عیسیٰ کی شریعت۔ تو شریعتیں 5 نبی اولوالعزم کے 5 شریعتیں ہیں، باقی انبیاء آئے تھے تاکہ انہی 5 انبیاء اولوالعزم کی شریعتوں کی حفاظت کرے، انہی کی تکمیل کرے، اسی کے مطابق انسانوں کی تربیت کرے، دشمنان دین و انسانیت کو اپنے ناپاک عزائم میں ناکام بنا دے،
انسانوں کو تعلیمات الہی، تعلیمات انبیاء کے مطابق انسانوں کی رہبری اور رہنمائی کرے. تو پانچ نبی صاحب شریعت، پانچ کم 124,000 نبی آئے تھے، انسانوں کو ان پانچ شریعتوں کے مطابق، یا بہتر کہوں چار شریعتوں کے مطابق چلانے کے لیے، دین کے حفاظت کے لیے، کتاب کے حفاظت کے لیے اور شریعت کے حفاظت کے لیے، کفر و شرک سے انسانوں کو بچانے کے لیے. کیونکہ آخری شریعت حضرت پیغمبر خدا کی شریعت ہے، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آیا. اسی لیے پانچ کم 124,000 انبیاء کو خدا نے بھیجا ان شریعتوں کے حفاظت کے لیے. لیکن ان شریعتوں کے حفاظت اور قربانیوں کے باوجود آپ دیکھتے ہیں کل 25 انبیاء کے نام قرآن میں موجود ہے. 104 کتابیں خدا نے نازل کی ہے، ان کے نام و نشان بھی نہیں ہے، صرف قرآن ہے کامل بغیر کم و کاست، اور توریت اور انجیل اور زبور کے کچھ ٹکڑے باقی ہے، وہ بھی اصل کون سی ہے، تحریف کون سے حصے میں ہوا ہے وہ بھی معلوم نہیں ہے. اسی لیے بشر نے دین کے حفاظت کے سلسلے میں بہت کوتاہی کی، بلکہ دین کے ساتھ دشمنی کی، انبیاء کے نام تک کو بشر نے زندہ نہیں رکھا. تو یہ سلسلہ تھا، لیکن خوش قسمتی یہ تھی سابقہ ادیان محدود وقت کے لیے خدا نے نازل کیا، شریعت ابراہیم، شریعت نوح، شریعت موسیٰ، شریعت عیسیٰ، محدود وقت میں شریعت نوح، شریعت ابراہیم تک، شریعت ابراہیم، شریعت موسیٰ تک، شریعت موسیٰ، شریعت عیسیٰ تک، شریعت عیسیٰ ختمی مرتبت کی شریعت تک خدا کی طرف سے نازل ہوئی. وقت کے لحاظ سے محدود اور جغرافیائی حوالے سے بھی دنیا کے کم علاقوں میں لوگ آباد تھے، علمی لحاظ سے بھی لوگ زیادہ تعلیم یافتہ نہیں تھے. اسی لیے وہ شریعتیں اس وقت کی ضرورت کے مطابق خدا نے نازل کی تھی. اب جب آخری نبی آیا، اس نبی نے قیامت تک انسانوں کی ضرورت کے مطابق شریعت لایا، یعنی قیامت تک جتنے انسان آئیں گے، بشر جتنے ترقی کرے گا اس شریعت کی طرف محتاج ہے. یعنی کوئی بشر نہیں کہہ سکتا ہمارا علم اعلیٰ درجہ تک پہنچ گیا ہے، ہمیں شریعت اسلامی کی ضرورت نہیں. نہیں، آپ خدا تک جانا چاہے، آپ انسان بننا چاہے، آپ مقصد تخلیق تک جانا چاہتے ہیں، تو شریعت محمد کے بغیر جا نہیں سکتے ہیں. یہ پیغام اسلام ہے. بس اسلام نے ایسا پیغام لایا کہ قیامت تک انسانوں کی رہنمائی کرتی ہے، ایک ابدی پیغام ہے، کامل ترین پیغام ہے، کسی پہلو کو نظر انداز نہیں کیا ہے. اسی لیے ہماری روایات میں ہے کہ دین موسیٰ ایک پہلو پر توجہ دیا کہ آپ دنیا سے فائدہ اٹھائے، دین عیسیٰ نے دنیا کے پہلو کو رد کیا، صرف آخرت کی طرف توجہ دیا. یعنی وہ دوائی کے طور پر تھی، یعنی وقت کی ضرورت کے مطابق انسانوں کے انحراف کی وجہ سے خاص تعلیمات کے ساتھ آئے تھے. یعنی وہ دوائی کی ضرورت کب پڑتی ہے؟ جب بیماری ہو. تو شریعت موسیٰ، شریعت عیسیٰ انسانوں کے انحراف کو مد نظر رکھ کر، پہلا رواقین وغیرہ کی وجہ سے لوگ تاریک دنیا ہو چکے تھے، تو حضرت موسیٰ نے تعلیم دی کہ دنیا کی طرف توجہ دو. پھر بعد میں حضرت عیسیٰ کے زمانے میں یہودیوں کی وجہ سے حد سے آگے بڑھ گئے دنیا پرستی میں انسان، تو حضرت عیسیٰ نے زہد و تقویٰ و روحانیت کی طرف دعوت دی، تو اس طرف بھی حد سے آگے بڑھ گئی. وقتی ضرورت کے مطابق ان انبیاء نے شریعت لایا، لیکن بشر انبیاء کی شریعت پر اکتفا نہیں کرتے ہیں، افراط و تفریط میں مبتلا ہو جاتے ہیں. لیکن اسلام وہ دین ہے جو انسان کی غذا، احادیث کہتی ہے غذا کی طرح ہے، یعنی کھانا سارے انسانوں کی ضرورت ہے، بیمار انسان ہو، صحیح انسان ہو، سالم انسان ہو، ہر انسان کو کھانے کی ضرورت ہے. دین اسلام کھانے کی طرح ہے، دین یہود اور دین عیسائی دوائی کی طرح ہے، دوائی بیماری ختم ہونے کے بعد اس کی ضرورت ختم ہوتی. تو اسلام کو پیغمبر خدا نے بھیجا، ساری انسانیت کی ضرورت ہے، لیکن آخری دین کے طور پر بھی بھیجا. یعنی کیا مطلب؟ قیامت تک بشر کی تمام ضرورتوں کو یہ دین پورا کر سکتا ہے.
بشر علمی لحاظ سے جتنے ترقی کرے اور جغرافیائی لحاظ سے پوری دنیا میں پھیل جائے اور تاریخی لحاظ سے رہتی دنیا تک، اسلام آپ کے لیے رہنما ہے. لیکن تعجب کی بات یہ ہے کہ سابقہ ادیان جن کی اتنی اہمیت نہیں تھی، ان کی حفاظت کے لیے 4,5,24,000 انبیاء بھیجا، لیکن اسلام کی اتنی اہمیت کے باوجود ختم نبوت کا اعلان کیا. دیکھیے، اگر آپ ایک مال کسی جگہ پر رکھتے ہیں یا بھیجتے ہیں تو مال جتنی قیمتی ہو اس پر زیادہ توجہ دیتے ہیں. اگر آپ ایک ٹرک بھر کر سنگ مرمر بھیجیں گے کسی مکان کے لیے تو ڈرائیور کے ساتھ بھیج دیں گے، لیکن اگر ایک چھوٹی سی جیپ بھر کر سونا بھیجیں گے تو ساتھ گارڈ بھیجیں گے. مال جتنے اہم، اس کے خطرات زیادہ ہوتا ہے، اس کے حفاظت کی زیادہ ضرورت ہے. سابقہ ادیان گہرائی کے لحاظ سے کم علم جاہل معاشروں کی علمی تشنگی کو دور کرنے کے لیے ہے، اور جغرافیائی لحاظ سے، تاریخی لحاظ سے محدود، اس کے باوجود ان کی حفاظت کے لیے اتنا انتظام، اس کے باوجود ادیان میں تحریف آئی. خدا نے جس دین کو نازل کیا تھا وہ باقی نہیں رہا. اسلام زمان کے لحاظ سے تا قیامت، مکان کے لحاظ سے پوری روئے زمین، اور گہرائی کے لحاظ سے بشر جتنا ترقی بھی کرے گا اسلام کی رہنمائی کی طرف محتاج ہوگا. اس اسلام کی حفاظت کے لیے کوئی انتظام نہ ہو، ختم نبوت نہ ہوتا تو ایک بات تھی، بعد والے نبی آ کر تحریفوں کا ازالہ کے سابقے ہی ہوتے تھے. ایک پیغمبر آتے تھے، ان کے دنیا جانے کے بعد تحریفیں پیش آتی تھیں، بعد کے نبی آ کر ان تحریفوں کا ازالہ کرتے تھے. اور پیغمبر خدا کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، کیونکہ آسمان کے سب سے کامل ترین برنامہ کو خدا نے اپنے افضل انبیاء و مرسلین کے ذریعے روانہ کیا ہے. یعنی جتنا پیغام خدا کی طرف سے بشر تک آنا تھا، بشر کی تربیت کے لیے، ترقی کے لیے خدا نے بھیجا ہے، اب کوئی کمی نہیں ہے. تو پیغمبر اسلام جب خاتم انبیاء ہے، آپ کے دین آخری دین ہے، تو یہاں پر تعجب کی بات یہ ہے کہ اس کی حفاظت کو کوئی انتظام نہیں کیا، ختم نبوت کا بھی اعلان کیا اور آخری دین ہے، تا روز قیامت باقی ہے، اس کے لیے خطرات زیادہ ہے. سابقہ ادیان کے خطرات کیا تھے؟ حکمران ایک فرعون جیسا، نمرود جیسا، قارون جیسا دولت مند لوگ، سامری جیسا مکار اور فریبکار لوگ. ان سامری نے دین کے نام سے لوگوں کو دھوکہ دیا، قارون نے مال کے ذریعے دھوکہ دیا، فرعون و حامان و نمرود نے طاقت کے ذریعے دھوکہ دیا، دین کو نقصان پہنچایا. لیکن اسلام کے دور میں اور ایک خطرہ پیش آیا، جو سب سے زیادہ خطرناک تھا، وہ منافقین کا خطرہ تھا. پیغمبر خدا فرماتے ہیں کہ مجھے سب سے زیادہ خوف اپنی امت پر منافقین سے، نہ مؤمن سے کوئی خوف ہے، مؤمن نقصان نہیں پہنچائے گا دین کو، کافر سے بھی کوئی خوف نہیں ہے، کیونکہ کافر کو خدا قلع قمع فرمائے گا، لیکن مجھے خوف ہے تو منافقین سے خوف ہے. اسی لیے آیہ غدیر میں الیوم یا اس الذین کفر، آج کفار مایوس ہو گئے کہا، منافقین مایوس ہو گئے نہیں کہا، کیونکہ منافقین امید رکھتے تھے پیغمبر کے بعد اقتدار پر قابض ہو جائیں گے، ہم اسلام کو ختم کر سکتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں اسلام کے لیے ایک خطرہ، سابقہ ادیان کے بنسبت میں ایک خطرہ اسلام کے لیے زیادہ تھا، وہ منافقین کا خطرہ. قدیم زمانے میں لوگ سادہ ہوتے تھے، منافقت کرنے کی صلاحیت نہیں تھی اتنی زیادہ، لیکن بشر نے کافی ترقی کی تھی، اسی لیے منافقت کرنا، حق کے بھیس میں آ کر باطل کی خدمت کرنا، مسلمانوں کی شکل میں آ کر کفر کی خدمت کرنا، علم اسلام کو بلند کر کے علم کفر کی خدمت کرنا، یہ پیغمبر کے زمانے میں وجود میں آیا ہے. محققین فرماتے ہیں کسی نبی کے دور میں منافقت کو خطرہ کے طور پر پیش نہیں کیا گیا، یعنی کسی نبی کی امت کے درمیان کوئی وحی کے ذریعے، کتاب آسمانی کے ذریعے نہیں کہا گیا کہ امت کے لیے منافقین کی طرف سے خطرہ ہے، جبکہ اسلام میں خود نبی نے بھی فرمایا، قرآن نے بھی فرمایا، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقین جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں. تو اسی لیے خطرہ زیادہ تھا.
ختم نبوت کے بھی اعلان ہو رہا ہے، دین سب سے کامل ترین دین ہے اور منافقین کے بھی خطر ہے، اس کے باوجود اس دین کے حفاظت کا انتظام کیے بغیر ختم نبوت کے لیے کیا جواز ہے؟ وصلی اللہ علی محمد و آل محمد. Say, say, say.